بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات کا وقت جب قریب آیا تو اس وقت کے بادشاہ حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی عیادت کے لیے بیمار پرسی کے لیے تشریف لائے تو پوچھا ما تشتکی کیا شکایت ہے آپ کو کیا بیماری ہے جیسے ہم کسی بیمار کے پاس جاتے ہیں تو پوچھتے ہیں کیا ہو گیا کیا تکلیف ہے کیا درد ہے وقت کے بادشاہ ہے امیر المؤمنین ہے خلیفۃ المسلمین ہے اور وہ پوچھ رہے ہیں سوال کر رہے ہیں کہ کیا بیماری ہے آپ کو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے جواب دیا ذنوبی گناہوں کی بیماری ہے گناہوں کی وجہ سے میں بیمار ہوں تو امیر المؤمنین حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ نے پھر پوچھا ما تشتہی کس چیز کی چاہت ہے آپ کو کس چیز کی خواہش ہے آپ کو کیا چاہیے جیسے ہم بیمار کے پاس جاتے ہیں تو پوچھتے ہیں کہ کوئی پھل انار سیب کوئی چیز لا دوں آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے جواب دیا رحمت ربی مجھ کو تو اپنے پروردگار کی رحمت کی ضرورت ہے میں تو اس کی رحمت کا خواہش مند ہوں امیر المؤمنین ہے حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ ہے ان سے جس چیز کا سوال کرنا چاہتے کر سکتے تھے شاہی خزانے سے کوئی چیز منگوا سکتے تھے مگر نہیں مانگا پھر حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ آپ کے لیے کسی طبیب کا ڈاکٹر کا انتظام کر دوں جواب دیا اب طبیب و امر بنی طبیب نے ڈاکٹر ہی نے مجھ کو بیمار کیا یعنی حقیقی طبیب حقیقی ڈاکٹر اللہ تعالیٰ ہیں وہی بیماری اور شفا کا مالک ہے جس کو چاہے بیمار کر دے جس کو چاہے شفا دے دے حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ نے پھر پوچھا کہ کیا میں آپ کے لیے کوئی وظیفہ بھیج دوں بیت المال سے کوئی مال بھیج دوں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے جواب دیا لا حاجت لی فیہا مجھ کو مال کی کوئی ضرورت نہیں حالانکہ تنگ دستی کی حالت میں محتاجگی کی حالت میں اور بیماری کی حالت میں اور ان کی چھوٹی چھوٹی بچیاں اس وقت میں چھوڑ کر کے دنیا سے جا رہے ہیں تو حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ فرمایا کہ یہ آپ کی بچیوں کے لیے کام آئے گا حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ جواب دیا اتخشى على بناتي الفقر کیا آپ کو میری بیٹیوں پر فقر و فاقہ کا تنگ دستی اور محتاجگی کا خوف ہے ڈر ہے کہ وہ تنگ دستی کی وجہ سے اور محتاجگی کی وجہ سے ہلاک ہو جائیں گے تباہ و برباد ہو جائیں گے تو سنو میں نے اپنی بچیوں کو سورہ واقعہ سکھلا دی ہے اور میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا ہے من قرأ سورۃ الواقعۃ کل لیلۃ جو ہر رات سورہ واقعہ پڑھنے کا اہتمام کرے گا لم تصبہ فاقۃ ابدا اس کو کبھی بھی فقر و فاقہ نہیں پہنچے گا تنگ دستی اور محتاجگی نہیں پہنچے گی
तो फ़क्र फ़ाक़ा तंदस्ती और मुहताजगी दूर करने का वजीफ़ा ये सूरह वाक़िया की तिलावत है। तो हम अपने आप को आमाल का आदि बनाएं, अपने घर के लोगों को, अपने बच्चों को, बच्चियों को भी आमाल सालिहा का आदि बनाएं, तो उसकी वजह से अल्लाह तबारक व ताला फ़क्र फ़ाक़ा को भी दूर करेगा, बीमारी को भी दूर करेगा, मुसीबतों को भी दूर करेगा और हर तरह की खुशहाली से हमें नवाजेगा।